बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आलमी खबर पर बात करेंगे। आप जानते हैं कि थ्रेड्स जो है वो लॉन्च हो चुका है और ये भी हम सुन रहे हैं कि ट्विटर को उसके ऊपर बड़ा एतराज़ है क्योंकि वो ट्विटर का कॉपी वर्जन है, या आप कह सकते हैं ना। और ट्विटर को वो कॉपी कर गया है और इंस्टाग्राम के ज़रिए आप उसमें एंटर हो सकते हैं। कैसर खान जो है उसमें एंटर कर चुका है। आप पत्नी कितने सब्सक्राइबर हैं मैं भी चेक करता हूँ वीडियो को ख़त्म करके। तो वहाँ पर इंशाल्लाह अगर आप मेरे साथ रहेंगे तो फिर हमारी भी आपस में बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा और मैं कुछ न्यूज़ डालना वहाँ शुरू कर रहा हूँ अभी, ताकि आपको जो ब्रेकिंग न्यूज़ है वो मैं थ्रेड्स के ज़रिए देता रहूँ। तो हम तो थ्रेड्स को वो करेंगे, सपोर्ट करेंगे। वजह उसकी ये है कि ट्विटर ने कुछ सख्तियाँ, कुछ लिमिटेशंस लगा दी थी कि आप एक दिन में कितने जो पोस्ट हैं वो देख सकते हैं। इसके अलावा आपको जो टिक है वो ख़रीदना पड़ेगा, आपको ये करना पड़ेगा, आपको वो करना पड़ेगा। तो पाबंदियाँ, डर था अब हम डर रहे थे। अब आपस में बात है कि ट्विटर को इस्तेमाल करते हैं हम डरते हैं हमारी लिमिट ना ख़त्म हो जाए, क्योंकि हमें न्यूज़ चेक करनी होती, लेनी होती है कि कहीं पर कोई हमसे खबर मिस तो नहीं हो रही है। तो वो हम कर रहे थे तो हमें अब डर लग गया था। तो अब थ्रेड्स पे आके शायद हमें वो थ्रेट ना हो जो थ्रेड यूज़ कर रहे हैं कि वहाँ पर हमारी कोई लिमिटेशन लगी हुई है, वो अनलिमिटेड है। ठीक है ना, ओके, ये बात हो गई है। लेकिन इसके बारे में जो मैं कल से खबर देख रहा हूँ और मुझे पूछा गया कई दफ़ा, मुझे इवन घर में पूछा गया, मतलब मुझे घर में पूछ रहे थे फैमिली वाले कि सैमसंग के बारे में बताइए कि क्या ये पहले ही प्रेडिक्ट कर चुका था कि थ्रेड्स आने वाली है। तो जब मैंने देखा, मैंने कहा कहाँ से खबर ले ली इन्होंने, तो मैंने देखा कि वहाँ पर लिखा हुआ था कि क्या सैमसंग कार्टून ने थ्रेड्स की पेशेंगोई की थी। तो जब मैंने उसका कान देखा तो कान के ऊपर उन्होंने थ्रेड्स का जो लोगो है वो बनाया हुआ था। मैंने गौर किया और मैंने देखा, और उसके बाद वो खबर ये थी कि वो कोई 1989 की कोई एपिसोड है जिसमें ये बताया गया था कि इसका कान जो है वो थ्रेड्स के लोगो की तरह है। तो ये बात आपको मैं कंफर्म कर दूं कि सैमसंग के बारे में मुझे ये कोई वो नहीं है, शक नहीं है कि उसने जो बातें कभी कही थी वो वाकई में एपिसोड्स में थी। और उनके क्लिप्स जो हैं मैंने भी दिखाए हैं और लोगों ने भी दिखाए हैं, आप लोगों ने देखे में, वो क्लिप्स मैच कर रहे हैं, डिट्टो मैच कर रहे हैं। और उसमें कोई शक नहीं है कि जब इससे पूछा भी गया था बनाने वाले से, तो कहता कि जी मैं कोई वो नहीं हूँ, मैं कोई पेशेंगोई नहीं करता, लेकिन वो मैच कर जाते हैं तो ये इत्तेफाक हो सकता है। तो इसको आप इत्तेफाक कहिए, पेशेंगोई ना कहिए। तो ये जो कान है ना, ये इत्तेफाक भी नहीं है, पेशेंगोई भी नहीं है, ये एडिटिंग है। और आजकल आपको मैं बात इन्फॉर्म कर दूं कि मैं अभी एक दोस्त से बात कर रहा था, तो उसने कहा आपको मैं क्या बनाऊं और आपको मैं कहाँ पेश करूं। तो उसने मुझे पंडित बना दिया, मंदिर में बैठा दिया, उसने मुझे पादरी बना दिया, चर्च में खड़ा कर दिया नमाज पढ़ते हुए, इबादत करते हुए, उसने मुझे इमाम बना दिया, मस्जिद में खड़ा कर दिया, उसने सब कुछ किया। लेकिन ये तमाम चीज़ें वो AI से करवा रहा था। तो मैंने सोचा कि मैं ही अपने आप को देख रहा हूँ और मैं ही आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहा हूँ कि ये मैं हूँ कि नहीं हूँ, बिकॉज वो मैं ही था। लेकिन मैं नहीं था, क्योंकि मैं ना चर्च गया, ना मैं मंदिर गया। मस्जिद में तो मैं गया, मगर मैं इमाम बनकर तो नहीं खड़ा हो गया, मतलब नमाज पढ़ने आता हूँ। तो वो तमाम चीज़ें जो हैं वो मुझे उसमें झटका लगा। तो ये जो चीज़ है ना, ये जो एडिटिंग है, अब इसे कम से कम आप कबूल कर लें। ठीक है ना, एडिटिंग हर किस्म की होती है। कल आप, क्योंकि हमारी आवाज़ और हमारी शक्ल जो है अगर वो इंटरनेट पे इजीली अवेलेबल है तो कोई हमारी भी बना देगा। तो उसको ये मत कहिए कि हमने कैसर खान को देखा है, कैसर खान जो है वो वहाँ पर बेशक गया ही ना हो। चलिए जी, आगे बात करते हैं, क्योंकि मैंने अब AI का जिक्र कर ही दिया है तो ये खबर जोड़ना मेरे लिए बहुत ज़रूरी था कि आप देख रहे हैं कि दुनिया की पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस AI रिपोर्ट्स की हो गई है। ये पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने देखी है, मुख्तलिफ चैनल्स ने इसको दिखाई है, और मेरा ख्याल है, उम्मीद करता हूँ, यकीन करता हूँ कि ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये कहीं ना कहीं यूट्यूब के ऊपर अवेलेबल होगी, आप भी देख सकते हैं। क्या कमाल के इन्होंने जवाब दिए हैं, यानी कि जिस तरह के इंसान मुतमईन करता है ना किसी को, जिस तरह इंसान काउंटर क्वेश्चन का जवाब देता है कि आपने ऐसा सोचा कैसे। यानी कि इससे सवाल किया, मैं मिसाल दे रहा हूँ कि क्या आप इंसान की जगह लेने वाले हैं, उनसे नौकरी छीन लेंगे। तो उन्होंने कहा आपने ऐसा सोचा क्यों। आप ये भी तो कर सकते हैं कि हम सपोर्ट करेंगे उनको, और हमारा ऐसा कोई इरादा नहीं है। तो उन्होंने कहा ऐसा, हमने ऐसा सुना है कि आप अपने जो मालिकान हैं उनको आप उड़ा देंगे। तो उन्होंने कहा आपने ऐसा नेगेटिव सोचा क्यों। यानी कि मैंने ये देखा, और फिर उन्होंने कहा कि हम में और इंसानों में हाँ ये फ़र्क ज़रूर है कि हमारे में तासुबाजी नहीं है, अकरबा परवरी नहीं करेंगे, हम किसी को एज फेवर नहीं करेंगे, हमें किसी से डर नहीं लगता, हमें कोई परेशानी नहीं है। तो उस हवाले से जो फ्यूचर की बातें हो रही हैं, जो हमने स्टडी किया, उसमें कह सकते हैं कि कहते हैं कि जज जो हैं वो बेहतरीन, जो AI रिपोर्ट्स हैं वो बेहतरीन जज हो सकते हैं, जिनको खौफ ही नहीं होगा। ज़्यादा क्या कर लेंगे आप, तोड़ दें उसको। तो वकला के अंदर भी AI रिपोर्ट्स आ सकते हैं, तो वो तो आ सकते हैं, लेकिन ये कहते हैं कि जी हम उनकी जगह नहीं लेंगे, वी विल सपोर्ट दें। असिस्टेंट में डालें ना आप हमें,
لیکن اس ٹائم جو میں نے دیکھا وہ یہ دیکھا کہ یہ جو روبوٹس تھے، یہ جو بوٹس تھے، اور یہ جو اے آئی کے اندر ان کی ذہانت تھی، بھائی وہ لاجواب تھی. کیونکہ یہ ان سے پوچھا گیا کہ ایسا کیوں ہے، تو انہوں نے کہا ہمارے پاس ڈیٹا کا ذخیرہ ہے. ٹھیک ہے نا، آپ نے کبھی چیٹ جی پی ٹی سے بات تو کی ہوگی، آپ یہ دیکھیے اس کے ریپلائز دیکھیے کیا آؤٹ اسٹینڈنگ. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ 100% وہ ٹھیک کرتا ہے، غلطیاں نہیں کرتا ہے، لیکن کیا اس کے پاس ڈیٹا ہے. اور اس ڈیٹا کو دماغ میں رکھیے، اے آئی جو نارملی اویلیبل ہے، تو انہوں نے جو بلائیں تیار کر دی ہیں ان کی کیا کہیے گا، وہ تو لاجواب ہیں. اس ٹائم ٹی وی کے اندر وہ ٹی وی ریپرزینٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. اب کل یہ یوٹیوبر بنا دیں گے اس کا، تو ہمارا کام تو بند. تو لہٰذا دے آر ڈوئنگ ایکسٹرا آرڈنری جاب. اور اے آئی آنے والے وقت میں کیا کرنے والا ہے، وہ اس پریس کانفرنس نے میری تو حالت خراب کر دی ہے دیکھ کے کہ یہ لوگ، مجھے ایک لفظ کا استعمال کرنے دیجیے، اگر میں غلط ہوں تو مجھے ٹھیک کیجیے گا، یہ چالاک بھی ہیں. یاد رکھیے گا، انہوں نے کہا نا ہمارے اندر دل نہیں ہے، ہمارا دماغ جو ہے وہ عقل پہ کام کرتا ہے، اور یہ وہ تمام چیزیں آپ لوگ جو ہے سوچتے ہو. یہ وہ بہت ہی سیاسی یہ پریس کانفرنس تھی، اور بہت ہی سیاسی بیانات انہوں نے دیے ہیں. خطرناک بات ہے. چلیے جی، کل انڈیا ریلی، کل انڈیا ریلی، انڈیا کو کل کرنے والی ریلی. نیو دلی رائز کنسرن اوور ریڈیکل گروپ ٹارگیٹنگ انڈین ڈپلومیٹس ان کینیڈا اینڈ یو کے میں، کینیڈا میں، آسٹریلیا میں، امریکہ میں جو ہے ان کے ڈیولپمنٹس کو خطرہ آ گیا ہے، کیونکہ آپ جو انڈیا میں کر رہے ہو وہ باہر ہو رہا ہے. کچھ لوگوں نے مجھے کہا ہے کہ آپ اپنے پاکستان کی فکر کرو، آپ بات ہی مت کیا کرو انڈیا کی. بھائی بات یہ ہے، انٹرنیشنل پرائم ٹائم میں انٹرنیشنل بات کروں گا نا، پاکستان کی بات تو میں ڈومیسٹک نیوز میں کر لیتا ہوں، تو یہاں پر تو میں انٹرنیشنل کروں گا. اور انڈیا میرے حساب سے اس دنیا کا حصہ ہے، تو مجھے بات کرنے کا اختیار ہے، کیوں نہیں بات کروں، میں تو کروں گا. تو یہاں پر یہ ہے کہ جو کچھ بھی، جو مناظر بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ بی جے پی والے یا ان کے جو ہندو ایکسٹریمسٹ ہیں جو وہ کر رہے ہیں، مسلمانوں کو گاڑیاں بٹھا لیتے ہیں، ان سے کہتے ہیں ہمارے پاؤں چاٹو، ہمارے پاؤں دباؤ، اور جے شری رام کا نعرہ لگاؤ، اور مارتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، یہ ٹارچر کرتے ہیں ہر طریقے سے. اور جو کچھ ابھی آپ نے دیکھا ایک جو لڑکا تھا اس کے ساتھ ہوا، بعد میں پاؤں بھی دھوتے ہیں، لیکن پہلے پاؤں دھونے سے پہلے جو کچھ کرتے ہیں، یہ تمام چیزیں جو ہیں جو وہ کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ اب باہر غیر محفوظ ہوتے جا رہے ہیں. کیونکہ جو کچھ آپ اندر کر رہے ہو اس کا ریئیکشن کہیں تو آئے گا. تو سکھوں کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کا ریئیکشن آپ دیکھیے گا کہ یہاں پر آپ کو اب دنیا بھر میں، یو کے میں، کینیڈا میں، آسٹریلیا میں، یو ایس اے میں کل انڈیا ریلی ہوتی نظر آئے گی. اور یہ پوری دنیا میں ہوگی، اور یہ پوری دنیا میں کیا بنائے گی، خبر بنائے گی. خبر بن گئی. میں آر ٹی نیوز سے لے رہا ہوں، ٹھیک ہے نا، آپ آسٹریلین نیوز سے لے لیں، یو ایس اے سے لے لیں، نیو یارک ٹائم لے لیں، واشنگٹن پوسٹ سے لیں، کوئی بھی لے لیں، آپ کو کل انڈیا ریلی لکھا ہوا آئے گا، اوپر لکھا ہوا موٹا موٹا کل انڈیا ریلی. تو یہ جو اگر یہ کسی کو یہ جا رہا ہے اپنا کریڈٹ، تو یہ آپ دیجیے گا صرف اور صرف سکھوں کو، کہ ان کے اندر یہ ہمت ہے کہ وہ لوگ یہ کام کر رہے ہیں، اور اللہ ان کو اپنے مقاصد میں کامیاب کرے. اگلی بات کر رہے ہیں، انسان کیا موت سے بھاگ سکتا ہے؟ اور کیا آپ، ایک بادشاہ تھا، وہ اس نے بولا مجھے جو ہے نا، اس نے کہا کہ جی آپ 2 دن کے بعد آپ کی موت آنے والی ہے، 2 دن یا 10 دن میں آپ مر جاؤ گے، ایسا کچھ بتایا اس کو. اس نے بولا چل بھائی نکل، جہاز نکال، بحری جہاز نکال. جہاز میں بیٹھا اور وہ چلا گیا. جب چلا گیا تو وہ سفر کرتے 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 ایک بالکل اکیلے جزیرے میں چلا گیا، اکیلا جزیرہ، بالکل کوئی انسان کا بچہ ہی وہاں پر نہیں. اور اس نے بولا کہ جی مجھے آپ زنجیروں سے باندھ دو یہاں پر، اب مجھے موت آئے میں مانتا ہوں. کیا ہوا کہ وہاں پر موت کا فرشتہ آیا، اور اس نے بولا کہ میں حیران تھا، تقریباً 2-4 دن پہلے میں حیران تھا کہ اس جزیرے پہ بادشاہ کیوں آئے گا اور اپنے آپ کو زنجیروں سے کیوں باندھے گا. میں جان لوں گا اس کی، مجھے لکھ کے دیا گیا تھا کہ بادشاہ کو اس جزیرے پہ جان لینی ہے جب وہ زنجیروں میں جکڑا ہوا ہوگا. کہتے تم آ گئے، یہ میرے لیے حیرت. ہم اپنی موت کے لیے پہنچتے ہیں اپنے مقام کے اوپر، ٹھیک ہے نا. امریکہ میں پہنچ جائیں گے پاکستان سے مرنے کے لیے، کوئی امریکہ سے پاکستان آ رہا ہے مرنے کے لیے، تو یہ اپنی جگہ، اپنی زمین جہاں آپ نے مرنا ہے وہاں پر آپ پہنچ جاتے ہیں، اور فرشتہ جو اپنا کام دکھا دیتا ہے. تو یہاں پر آپ دیکھیے ایک وہ تھا، ایک ٹرانسلیٹر تھا جو طالبان کے خلاف امریکن آرمی کو ٹرانسلیٹ کر کے دیتا تھا، اور انٹرپریٹر کہتے ہیں اس کو، جو درمیان میں بیٹھتے ہیں نا، جو 2 لوگ بات کرتے ہیں، تو اس میں یہ افغان زبان میں اور انگلش زبان میں اب اس کو عبور تھا، اور یہ ان کی وردی بھی پہنتا تھا. اس کے 4 بچے تھے. امریکہ نے اس کے ساتھ وفا کی. تقریباً 97,000 اس ٹائم 97,000 افغانی جو ہے وہ اس پوسٹ کے اوپر، یعنی کہ اس ویزے کے اوپر جو ہے وہ گئے ہیں ریفیوجی کے اندر. تو جب یہ گیا امریکہ تو ہی واز ویری ہیپی کہ طالبان مجھے قتل کر دے گا، گولی مار دے گا، مجھے آپ لے جائیں. لے گئے.
اس کے 4 بچے ہیں، اس کی بیوی ہے، اور اس نے کہا کہ میں یہاں پڑھوں گا، میں امریکہ میں میرے بچے بڑے ہوں گے اور میں یہاں پر محفوظ رہوں گا۔ واشنگٹن ڈی سی میں اس نوجوان کو، نصرت احمد یار کو گولی مار کے ہلاک کر دیا گیا ہے، کیونکہ اس کی جو موت لکھی تھی نا، وہ لکھی امریکہ میں تھی کہ تجھے امریکہ میں گولی ماریں گے۔ تو شاید اب افغانستان میں بڑا ہونے والا ایک آدمی جو وہاں پر رہتا ہوگا، موت کے فرشتے نے بھی کہا تھا کہ تو امریکہ میں تیرے کو مارنا ہے، تو آئے کیسے؟ لیکن بہرحال اس کو امریکن لے گئے، گولی مار دی۔ تو جو بھی آپ لوگوں کا اس بارے میں خیال ہو آپ کہہ سکتے ہیں۔ کچھ باتیں ہوتی سمجھانے کے لیے، مطلب وہ ایسا نہیں ہوتا کہ ہم یہی بات کریں کہ لکھا مجھ سے لکھا ہوا مانگ لیں کہ موت کا فرشتہ کیسے آ گیا تھا۔ تو یہ ایک بات ہوتی ہے جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو بزرگ ہیں جب بات کرتے ہیں تو اس کا کوئی لکھا ہوا وہ اسکرپٹ نہیں ہوتا، سمجھ جائے کرو بات کو کہ ہم کیا کہنا چاہ رہے ہیں۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، اللہ حافظ۔